بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن کے ہوش اڑا دینے والے چند سائنسی حقائق۔ جب سے انسان وجود میں آیا، وہ قدرت کو سمجھنے اور اس میں اپنے مقام یعنی حیثیت کو جاننے کی کوشش کرتے آ رہا ہے۔ زندگی کے مقصد کی اس تلاش میں بہتوں نے مذہب کا رخ کیا۔ بہت سے مذاہب کی بنیاد ایسی کتابوں پر مبنی ہیں جس کے ماننے والے ان کا بغیر کسی دلیل کے الہامی یعنی اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ اسلام الگ ہے، اس لیے کہ حکمت و دلائل پر مبنی ہے۔ بے شمار واضح نشانیاں ایسی موجود ہیں جس کی بنیاد پر ثابت ہوتا ہے کہ اسلام ایک سچا دین ہے اور اس کی مقدس کتاب یعنی قرآن اللہ کا کلام ہے۔ اس دعوے کی تائید کے لیے ہمارے پاس بہت سی دلیلیں موجود ہیں۔ قرآن میں ایسے سائنسی اور تاریخی حقائق پائے جاتے ہیں جو اس زمانے میں لوگوں کو معلوم نہ تھے اور جن کا انکشاف حال ہی میں ترقی یافتہ سائنس کے ذریعے ہوا ہے۔ قرآن کا ایک عجیب و غریب اور انوکھا اسلوب ہے جس کی طرح پیش کرنے سے لوگ عاجز ہیں۔ یہ قرآن کا ایک بہت بڑا معجزہ ہے۔ قرآن اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری پیشن گوئیوں کو بتایا تھا جو پوری ہو گئی ہے۔ مندرجہ چند حقائق جو قرآن میں موجود ہیں، ہم انہیں بیان کر رہے ہیں۔ نمبر ایک، زندگی کی اصل۔ ہر زندہ مخلوق کی اصل پائی جاتی ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ پانی زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے، اور قرآن ایک عجیب و غریب دعویٰ کرتا ہے، اور قرآن کا بیان ہے وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ، ہم نے ہر زندہ چیز کو پانی کے ذریعے بنایا، کیا آپ بھی وہ ایمان نہیں لائیں گے؟ اس آیت میں اشارہ کیا گیا ہے کہ پانی ہر زندہ چیز کی اصل ہے۔ ہر زندہ چیز سیلز یعنی خلیوں سے بنی ہوئی ہے۔ اب ہم جانتے ہیں کہ سیلز تقریباً پانی سے ہی بنا ہوا ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر بایولوجی کی کتابوں میں لکھا گیا ہے کہ ایک سٹینڈرڈ جانور کے سیلز کا سائٹوپلازم یعنی سیلز کا بنیادی مادہ تقریباً 80% پانی ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ زندہ مخلوقات تقریباً پانی سے ہی ہے۔ اس کا انکشاف حال میں مائکروسکوپ یعنی خوردبین کی ایجاد کے بعد ہی ہوا۔ دوسری چیز، درد کا ادراک یعنی پین ریسپٹر۔ ایک لمبے زمانے تک یہ سمجھا جاتا تھا کہ درد اور چھونے کا احساس دماغ پر ہوتا ہے، پھر یہ انکشاف ہوا کہ اسکن یعنی جلد میں پین ریسپٹر ہوتا ہے۔ اس پین ریسپٹر کے بغیر انسان درد کو محسوس نہیں کر سکتا۔ درد کے بارے میں قرآن کی آیت کو ملاحظہ فرمائیں، ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بتاتا ہے جو اس کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں کہ وہ جہنم میں ہوں گے، اور ان کی اسکن یعنی چمڑی اتنی جل جائے گی کہ ان کو اس کی وجہ سے درد کا احساس نہیں ہوگا۔ تب اللہ تعالیٰ انہیں نئی چمڑی دے گا تاکہ ان کو برابر درد کا احساس ہوتا رہے۔ قرآن نے اس بات کی وضاحت کر دی کہ درد کا احساس جلد پر ڈیپینڈ ہوتا ہے، اور جلد میں پین ریسپٹر کا علم موجودہ بایولوجی کا نیا انکشاف ہے۔ تیسری چیز، کائنات کا پھیلنا۔ علم فلکیات جب اپنے ابتدائی مرحلے میں تھا، اس وقت قرآن میں کائنات کے پھیلنے کو بیان کیا گیا تھا۔ کائنات کے پھیلنے کی حقیقت کا انکشاف پچھلی صدی میں ہی ہوا۔ مشہور سائنسدان اسٹیفن ہاکنگ اپنی کتاب اے بریف ہسٹری آف ٹائم میں کہتا ہے کہ اس بات کا انکشاف کہ کائنات پھیل رہی ہے، یہ 20ویں صدی کا ایک عظیم ترین فکری انقلاب ہے، جبکہ قرآن نے اس حقیقت کو 1400 سال پہلے واضح کر دیا تھا۔ والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون،
اور آسمان کو ہم نے اپنے دست قدرت سے بنایا ہے اور ہم اسے مزید پھیلاتے جا رہے ہیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ یہ تو صرف قرآن میں موجود چند حقائق ہیں۔ اے بات ذہن میں رہے کہ قرآن سائنس کی کتاب نہیں ہے، لیکن کبھی کبھار سائنسی حقائق کو بھی بیان کرتا ہے۔ یہ دعویٰ کرنا کہ قرآن میں مذکور سائنسی حقائق محض اتفاقی ہیں، یہ عقل میں نہ آنے والی بات ہے۔ سب سے بہترین تعبیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس علم کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کھول دیا۔ جس طرح قرآن قدرتی دنیا کے بارے میں بتاتا ہے، اسی طرح وہ روح کے اندرونی احساسات، جذبات اور ضرورتوں کو بھی بیان کرتا ہے۔ قرآن یہ بھی سکھاتا ہے کہ ہماری زندگی کا کوئی مقصد ہے، اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے کی اتباع کرنے پر دنیا و آخرت کی کامیابی ہے، اور نہ ماننے پر دنیا و آخرت کی ناکامی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طور پر دین پر چلنے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔